बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप देख रहे हैं मरकज़ न्यूज़ और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार शाह। इससे पहले कि हम अपना व्लॉग शुरू करें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें और लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि ये वीडियोस दूसरों तक भी बरवक़्त पहुंच सकें। आज का जो हमारा मौजू है वो बड़ा गर्मा गर्म है और अभी मकसद 2-4 दिन हुए हैं कि एक गवर्नमेंट की तरफ से आई है ख़बर और मीडिया के अंदर ज़ाहिर है कि उन्होंने डॉक्यूमेंट्री के दस्तावेज़ात की बुनियाद के ऊपर ये की है कि सरकारी वसाइल के ऊपर तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ जो है वो प्रोपोगंडा करने के लिए पूरा एक जो था ना वो नेटवर्क बनाया हुआ था। ठीक है जी, जो सालाना तरक्याती प्रोग्राम की आड़ में हो रहा था और यहाँ पे मीडिया टीमें बनाई गई थी प्रोपोगंडा करने के लिए। प्रोजेक्ट की जो टोटल थी वो रकम वो थी 87 करोड़ रुपए तकरीबन। और यहाँ पे जो सोशल मीडिया नेटवर्क का वो अकाउंट बनाए गए थे उन्हें 25,000 से फी अकाउंट 25,000 से 40,000 रुपए तक माना दिया जाता था। इसमें 800 अकाउंट थे जी। अच्छा, इन 800 अकाउंट में से मज़े की बात यह है कि 72.5 यानी 72.5% जो अकाउंट थे उनका 2021 से पहले पीटीआई से कोई लेना देना नहीं था, ना उसके बयानिए से कोई लेना देना था, ना उसकी वो हमायत करते थे। लेकिन जून 2022 के बाद 86% जो अकाउंट थे उनका झुकाव तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ हो गया। ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे आप ये देखें कि तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ ये हो गया। ये खैबर पख्तूनख्वा की मैं बात कर रहा हूँ। यही वजह है कि सोशल मीडिया के ऊपर हर कोई बंदा कहता है ना जी तहरीक-ए-इंसाफ बड़ी मजबूत है। बिल्कुल मजबूत होगी, इसलिए कि जब आप 87 करोड़ रुपए साल का सालाना तरक्याती बजट को एक तरफ झोंक देंगे और वो भी जो अवाम का टैक्स का पैसा है, जो अवाम का पैसा है, जो एक अवाम के ऊपर तरक्याती प्रोग्रामों की शक्ल में खर्च करना है, उसे आप सोशल मीडिया की जो वर्किंग है उसके ऊपर खर्च कर देंगे तो जाहिर है कि फिर सोशल मीडिया तो मजबूत होगा। यहाँ एक चीज़ आपको और बता दूं कि इमरान खान साहब की नज़र में सोशल मीडिया की क्या अहमियत है वो बताने वाले ये बताते हैं, बल्कि हर एक कोई ये नहीं है कोई रॉकेट साइंस है या सीक्रेट है कि खान साहब सबसे पहले जब उठते थे ना तो सबसे पहले वो ये पूछते थे कि आज क्या मसला हालात क्या हैं और आज सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड क्या चलाना है। वो बाकायदा खुद इस चीज़ को बताते थे कि आज ट्रेंड क्या चलना चाहिए, क्या ट्रेंड चल रहे हैं और उनके मुखालिफिन क्या ट्रेंड चला रहे हैं और उन ट्रेंड के मुखालिफ क्या ट्रेंड चलना चाहिए। यानी इस हद तक खान साहब पर्सनल जो है इंटरेस्ट लेते थे, ज़ाती दिलचस्पी थी उनकी कि सोशल मीडिया को किस तरीके से रन करना चाहिए। तो जाहिर है कि अगर इतनी दिलचस्पी थी तो उसके बाद सोशल मीडिया उनका मजबूत होना चाहिए। और वैसे भी जिस तरह नौजवान है तो नौजवानों का ज़्यादा झुकाव यही कहते हैं कि जी शायद खान साहब की तरफ है, यकीनन होगा जी खान साहब की तरफ, और नौजवान ही जो है वो सोशल मीडिया जो है करते थे। लेकिन उसके बाद हुआ ये है कि अगर इन्हें सिर्फ अपने मुखालफिन के सियासी मुखालफिन के लिए इस्तेमाल किया जाता तो ख़राबी तो फिर भी थी। ठीक है, क्योंकि एक जो ईमानदारी का देवता जिसे बनाकर पेश किया गया था तो वो अगर सरकारी वसाइल से अपनी ज़ाती तशहीर करता था। और खान साहब की अगर 2018 से पहले की आप तकारीर देखें तो क्या बात है खान साहब के मुझसे बयानी है कि वो ज़रा सी बात के ऊपर वो कहते थे कि ये क्यों खर्च कर दिया, ये फलाने के बाप का पैसा है, मैं नाम नहीं लेता। ये पूरे जलसों के अंदर कहते थे कि जनाब ये फलां के बाप का पैसा है जो लग गया। लेकिन उसके बाद अगर आप खुद इस तरह की करेंगे कि जितना सरकारी वसाइल से आप सोशल मीडिया को चलाएंगे वो भी अपने हक में, तो ये एक ज़ाते खुद ज़ाहिर है कि एक करप्शन भी है और बुरी बात भी है। लेकिन इससे ज़्यादा बुरी बात ये हुई कि फिर इस सोशल मीडिया को रियासत और रियासी इदारों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया। ठीक है जी। ये सब खैबर पख्तूनख्वा की, जिस तरह मैंने कहा कि जो हुकूमत थी उसके तरक्याती बजट से किया गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि कुछ लोग कहेंगे कि जी ये ठीक है ये सब कुछ, लेकिन ये सारे का सारा जो है ना ये खान साहब के ख़िलाफ़ चूँकि एक प्रोपोगंडा मुहिम चल रही है और एक बयानिया बनाया जा रहा है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ पिछले 1.5-2 साल से, तो ये भी एक उसी की एक मुहिम का हिस्सा है जो एंटी इमरान खान जो एक कैंपेन चल रही है। बिल्कुल मैं बहस से बचने के लिए मैं कोई दलील नहीं देता, मैं मनोमन इस दलील को मान लेता हूँ कि ये भी हो सकता है कि उसी मुहिम का हिस्सा हो जो इमरान खान के ख़िलाफ़ चल रही है। ठीक है, लेकिन मुझे एक चीज़ बताएं, ये तो मैंने मान लिया ना कि ये खिलाफ है, ठीक है, लेकिन मुझे एक चीज़ बताएं, अप्रैल 2022 के बाद 11 अप्रैल 2022 के बाद जब 9 अप्रैल 2022 के बाद जब खान साहब वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे तो ये चीज़ तो पूरी दुनिया ने देखी ना कि खान साहब जब भी जलसा करने जाते थे तो खैबर पख्तूनख्वा के हेलीकॉप्टर के ऊपर जाते थे। तो मुझे एक चीज़ बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के हेलीकॉप्टर के ऊपर खान साहब का क्या इस्तेहकाक था,
کیا وہ کوئی سرکاری عہدیدار تھے؟ کیا وہ کوئی چیف منسٹر خیبر پختونخوا تھے؟ کیا ان کو یہ استحقاق حاصل تھا، ان کا یہ حق تھا کہ وہ خیبر پختونخوا کا ہیلی کاپٹر استعمال کرے، اور وہ بھی ایک سیاسی جلسوں، تحریک انصاف کے سیاسی جلسوں کے لیے؟ کوئی حق نہیں تھا ان کا، یہ پوری دنیا نے دیکھا، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے مجھے کوئی ثبوت پیش کرنے کی یا کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ٹی وی سکرینوں پہ سب دیکھتے تھے، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہ بھی چلیں سائڈ پہ رکھیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ بھی پوری دنیا میں دیکھا کہ زمان پارک کے اندر جب خان صاحب مورچہ زن ہو گئے، میں انہیں مورچہ زن نہیں کہوں گا نا، کہ جب سینکڑوں ان کے جو تھے وہ کارکن ان کے باہر بیٹھے ہوئے ان کی حفاظت کر رہے تھے، تو خیبر پختونخوا کی جو پولیس تھی وہ خان صاحب کی زمان پارک کے اوپر ان کی حفاظت کر رہی تھی۔ تو یہ بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، سب کو معلوم ہے کہ خیبر پختونخوا کی پولیس وہاں تھی، ٹھیک ہے، حفاظت کر رہی تھی۔ اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ مئی 2022 میں جب لانگ مارچ ہوا تو اس وقت بھی خیبر پختونخوا کی جو پولیس اس کو ایز اے ٹول یوز کیا گیا اسلام آباد تک آنے کے لیے، ٹھیک ہے، یہ بھی رہا۔ پھر گلگت بلتستان کی جو پولیس تھی، اس کے جو پولیس والے تھے وہ بھی زمان پارک میں تعینات تھے، وہ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ اب یہاں پہ پھر وہی سوال ہوتا ہے کہ خان صاحب ایک ایکس پرائم منسٹر تھے، ریاست پاکستان کو ان کی سیکورٹی اور ان کا جو پروٹوکول ایک ایکس پرائم منسٹر کو ملتا ہے، بالکل ان کا حق تھا، لیکن گلگت بلتستان کی پولیس، خیبر پختونخوا کی پولیس، اس پر خان صاحب کا کوئی حق تھا؟ بالکل نہیں تھا۔ تو یہ کسی استحقاق کے تحت خان صاحب کے زمان پارک کے اندر جو ہے نا یہ پولیس والے جو تھے اپوائنٹ کیے گئے تھے، وہاں پہ تعینات کیے گئے تھے۔ اسی طرح جس طرح میں نے ہیلی کاپٹر کا کہا، تو اگر یہ ساری چیزیں خان صاحب کر رہے ہیں اور یہ ساری کھلم کھلا ہوئی ہیں، یہ تحریک انصاف کے اپنے کارکنوں کو بھی پتہ ہے، ورکرز کو پتہ ہے، سب کے نالج میں ہے کہ یہ تو سارا کچھ ہوا، اور اس کے اوپر خان صاحب کا قطن کوئی حق نہیں ہے، اس لیے کہ خیبر پختونخوا ہو یا گلگت بلتستان ہو، اس کی پولیس کو، دونوں صوبوں کی پولیس کو جو تنخواہ ملتی ہے وہ ایک عام آدمی کے ٹیکس سے، عوام کے پیسوں سے ملتی ہے، اور عمران خان صاحب اس وقت کسی سرکاری عہدے پر نہیں تھے۔ تو اگر خان صاحب اس طریقے سے حق وصول کر سکتے ہیں کہ جہاں جہاں ان کی حکومتیں تھیں، تو پھر اس حوالے سے بھی کہا جا سکتا ہے کہ سوشل میڈیا بھی وہ بالکل ترتیب دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو بات یہی آ جاتی ہے کہ جس طرح میں نے کہا نا کہ چلے سوشل میڈیا کی تو ایک دستاویزی ثبوت ہے، وہ اس کو رہنے دیں، لیکن ہیلی کاپٹر کا استعمال گلگت بلتستان کی پولیس اور خیبر پختونخوا کی پولیس، یہ تو خان صاحب جو ہے نا وہ استعمال کرتے رہے ہیں، اور یہ سب کے سامنے ہے۔ تو یہ اس کے بعد جب یہ خرابی مین پیدا ہوئی، وہ یہ ہوئی کہ انہی اکاؤنٹس کے سے جو ایک ان کے مخالفین تھے، ان کے بارے میں تو جو پروپیگنڈا کیا جاتا تھا وہ اپنی جگہ تھا، لیکن اس کے بعد پھر ریاست مخالف جو بیانیہ وہ بننا شروع ہو گیا۔ 9 اور 10 مئی ایسے ہی کوئی جسے کہتے ہیں نا، وہ اپنے آپ نہیں ہو گئے، بلکہ ایک باقاعدہ ذہن سازی کی گئی تھی۔ اس حوالے سے انہوں نے سوشل میڈیا کے جو ٹیم ہیں، جو اکاؤنٹس ہیں، انہیں باقاعدہ ایک بیانیہ دیا جاتا تھا، وہ اس بیانیے کے اوپر شروع ہو جاتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اب ایک اور چیز دیکھیں، آپ کے 18 20 22 سال کا جو بچہ ہے ایک، اس میں کتنا مثلا شعور ہوگا؟ اسے جو بیانیہ دیا جاتا تھا وہ ایک فین کلب بنا ہوا تھا، وہ اس کے اوپر شروع ہو جاتا تھا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو یہ چیزیں ہوئی ہیں۔ اب ان کے دستاویزی ثبوت موجود ہیں، جن کے دستاویزی ثبوت نہیں ہیں وہ کچھ ظاہراً بھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کی ایف آئی آر بھی کٹے گی، کچھ اور ایف آئی آرز کٹیں گی، کچھ اور مقدمے بنیں گے، کچھ اور خان صاحب کے لیے پرابلمز آئیں گی۔ تو ہمارا ایک ایز اے ڈیموکریٹک مائنڈ رکھنے والا، ذہن رکھنے والا، جمہوری ذہن رکھنے والے کے طور کے اوپر ہمیں یقین جانے کہ اس صورتحال کے اوپر افسوس ہوتا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کہنے کے اوپر بھی مجبور ہیں کہ کاش ایسا نہ ہوتا، کاش ایسا نہ ہوتا۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک شہنشاہ کے طور پہ اوپر حکومت کریں، بلکہ شہنشاہ کے طور کے اوپر تو ایک جمہوری نظام کے اندر حکومت کی ہی نہیں جا سکتی، ٹھیک ہے۔ ایک جمہوری نظام کے تحت آپ اگر حکومت کرتے ہیں تو اختیارات جو ہیں وہ بٹے ہوتے ہیں، آپ کو اپوزیشن کو ویلکم کرنا پڑتا ہے۔ جمہوریت کے اندر کیا کہتے ہیں کہ اختلاف رائے جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں کوئی ہماری پتہ نہیں ذہنی ساخت اس طرح کی ہے یا کیا مسئلہ ہے کہ ہمیں اختلاف برداشت نہیں ہے، اپنی ذات کے اوپر ہمیں جو تنقید ہے وہ ہمیں گوارا ہی نہیں ہے، ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے۔ تو جمہوریت کے لیے صرف یہ نہیں ہے کہ آپ الیکشن کروائیں، آپ جناب والا آ جائیں گورنمنٹ کے اندر، نہیں، اس کے لیے جمہوری ذہن کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اللہ کرے کہ پاکستان کے اندر جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، جو جمہوری اقدار ہیں، وہ مضبوط ہوں، اور اس طرح کے جو ایونٹ ہے نا کہ گورنمنٹ میں آ کے اپنے مخالفین کے خلاف
جو ہے کمپین چلانا، اس کی ہمیں ضرورت نہ پڑے۔ آج تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار شاہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔